वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, पूरा सच ये है कि फूड अथॉरिटी जो कि कई अरसे से अपने काम में मगन थी, और काम क्या था कि लोगों की शिकायतें हमें जो है वो बहुत मौसूल हो रही थी कि फूड अथॉरिटी वाले अपना काम सही नहीं कर रहे। जगह जगह फूड पॉइंट्स लगे हैं जिनकी शिकायत करना भी लोगों के लिए जो है वो मुश्किल था। तो फूड अथॉरिटी ने एक अहम ऐलान किया है, एक अहम कदम जो है, अहम इकदाम उठाया है, और वो ये है जनाब कि इसमें पंजाब फूड अथॉरिटी की वेबसाइट 2.0 विजन लॉन्च कर दिया है। डीजी फूड अथॉरिटी राजा जहांगीर अनवर ने वेबसाइट का इफ्तिताह कर दिया है, और बाकायदा तौर पे इस वेबसाइट की जो तफसीलात हैं वो हम जानते हैं इस रिपोर्ट में जो तैयार की है उस्मान मुगल ने। पंजाब फूड अथॉरिटी का फूड इंडस्ट्री सार्फिन के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान। खुराक से मुताल्लिक तमाम मालूमात अब सिर्फ एक क्लिक की दूरी पर। पंजाब फूड अथॉरिटी ने वेबसाइट 2.0 विजन लॉन्च कर दी। डीजी फूड अथॉरिटी राजा जहांगीर अरबन ने वेबसाइट का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। नई वेबसाइट को जदीद तकाज़ों के मुताबिक और सार्फिन के लिए आसान बनाया गया। वेबसाइट को तफसीलात और मालूमात से भरपूर बनाया गया। फूड बिजनेस ऑपरेटर अपना लाइसेंस अप्लाई, लाइसेंस फीस और अजरा को ट्रैक कर सकेंगे। वेबसाइट पर पंजाब फूड अथॉरिटी कवानीन मुकम्मल तफसीलात के साथ दिए गए हैं। रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयों की तफसीलात भी वेबसाइट पर जारी की जाएंगी। पंजाब फूड अथॉरिटी वेबसाइट पर शिकायत दर्ज और ट्रैक करने का भी ऑप्शन दिया गया। सारिफ खुराक के हवाले से शिकायत वेबसाइट पर दर्ज करवा सकेंगे। सारिफ के लिए घर में खुराक को टेस्ट करने के भी तरीके बताए जाएंगे। डार्ट लाइन न्यूट्रिशन के हवाले से राह भी बनाई गई। फूड प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन, फूड हैंडलर ट्रेनिंग की बुकिंग के लिए फीचर्स भी मुतारफ करवाए गए। फूड वर्कर मेडिकल सर्टिफिकेट के हसूल के लिए भी मुकम्मल मालूमात दस्तियाब होंगी। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से बनाई गई मोबाइल एप्लीकेशन के लिंक भी वेबसाइट पर दिए गए हैं। नई वेबसाइट बनाने का मकसद फूड बिजनेस करने वालों को दफ्तर आने की जहमत को कम करना है। अपने बिजनेस पॉइंट पर बैठे ही लाइसेंस अप्लाई करने, चालान जमा करवाने या SOPs की मालूमात हासिल की जा सकेंगी। नाजरीन, ये जो वेबसाइट लॉन्च की गई है पंजाब फूड अथॉरिटी की तरफ से, इस वेबसाइट के बहुत सारे फ़वाइद बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि घरेलू सार्फिन के लिए जो है वो घर बैठे एक क्लिक पे तमाम मालूमात जो है वो आपको इस फूड अथॉरिटी की वेबसाइट से मिल जाएगी। इसमें जो मालूमात आप तक पहुंचेगी उसमें ना सिर्फ आप जो है वो ये देख सकेंगे कि टीमें फूड अथॉरिटी की कैसे काम करती हैं, कहाँ कहाँ आप शिकायत कैसे दर्ज करवा सकते हैं, और बहुत सारी चीज़ें जो है वो इसमें हैं कि न्यूट्रिशन प्लान्स वगैरह भी जो है इसमें डिस्कस किए जा सकेंगे। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है और कैसे इसको ऑन करना है, ओपन करना है, और कहाँ कहाँ कौन कौन से पेजेस दस्तियाब है, ये हम पूछ लेते हैं अपने रिपोर्टर से। हमारे साथ हैं उस्मान मुगल। उस्मान, जरा बताइएगा कि वेबसाइट पंजाब फूड अथॉरिटी का एक अहम इकदाम है, और इससे जो सार्फिन हैं जिनको इनके दफातर के चक्कर लगाने पड़ते थे या फिर इनके जो फूड इंस्पेक्टर्स हैं उन तक पहुंचना पड़ता था, अब कहीं जाने की भी जरूरत नहीं है। एक क्लिक पर आपको तमाम मालूमात जो है वो एक वेबसाइट के जरिए, एक जो है वो ऐप के जरिए मिल जाएगी। ये ऐप कैसे काम करती है, इसको स्टार्ट कैसे करना है, कहाँ जाना है, किस तरीके से, कितने पेजेस हैं, क्या ये तमाम मालूमात जरा हमारे नाज़रीन को दीजिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर सबसे बहुत ज़्यादा शुक्रिया। पंजाब फूड अथॉरिटी क्योंकि 2011 में ये एक इदारा कायम किया गया था, उसके बाद बाकायदा तौर पर जो फूड के हवाले से मिलावटी माफिया था या दूध माफिया था या इस तरह से जितने भी फूड के अंदर जो जिसके ज़रिए लाहौर ख्वाबों का शहर भी कहलाया जाता है वो चल रहा था, उसी हवाले से इस अदारे को कायम करना और इन फूड को जो है ना पाक साफ करना एक अज़म था। लेकिन जो ही इनकी कार्रवाइयाँ शुरू हुई तो दूसरी तरफ माफिया ने भी अपना कारोबार तेज़ कर दिया। उनके जितने भी फैली हुई जो उनकी शाखें थी जो मुख्तलिफ पिस्मानदा इलाकों में लगाई जाती हैं, मुख्तलिफ गाँव में लगाई जाती हैं, दूर दराज मकामात पर लगाई जाती हैं, अच्छा। उन्होंने भी अपना जो शिकंजा वो पूरा कस लिया। ठीक है, एक तरफ ये कार्रवाइयाँ करते थे, दूसरी तरफ वो इनको चैलेंज दे देते थे कि ये अगर आप हमारा ये यूनिट बंद करते तो हम दूसरी तरफ लगा लेते हैं, क्योंकि उसमें लिमिटेड चीज़ें इनकी होती थी। चूल्हा रख लिया, कुछ मसाला जात रख लिए, जो भी इनका जो स्किम्ड पाउडर अगर दूध करना हो या मसाले बनाने हो तो वो लिमिटेड चीज़ें, और इसी तरह से ये दूसरी जगह पे मुंतकिल करना इनको इंतहाई आसान था। पंजाब फूड अथॉरिटी ने बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए कार्रवाइयों को जब आगाज़ किया था वो काफ़ी हद तक जो है ना काबू पाया जा चुका था खुराक को मिलावट से पाक करने में। लेकिन जो ही इनके जो जितने भी दफातर थे
وہ اس لحاظ سے کم پڑ گئے. انہوں نے مزید اپنا جو سسٹم تھا وہ بھی بڑا کرنا شروع کر دیا. اس میں ہیئرنگ بھی کی, اس میں جو انسپیکٹر تھے وہ بھی ان کا دائرہ کار وسیع ہوتا گیا, اور اسی طرح سے پورے پنجاب میں انہوں نے مزید مطلب انہوں نے ہائرنگز بھی کرنا شروع کر دی. ٹھیک ہے, فوڈ انسپیکٹر کے حوالے سے, لیکن کارکردگی تو پھر بھی اتنی کوئی بیسٹ جو ہے وہ نہیں رہی. ہاں, وہ اس ایپ سے کیا فائدہ ہوگا؟ اچھا, اس ایپ سے یہ تھا کہ پہلے اگر ایک کسی بھی بندے نے اپنی کوئی شاپ, بیکری یا کوئی بھی فوڈ پوائنٹ اس نے اوپن کرنا تھا, تو اس کے لیے یہ تھا کہ اس کے لیے جو قوانین ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, وہ ہمیں کہاں سے ملیں گے. کئی لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کا آفس کہاں پہ ہے. اب پنجاب فوڈ اتھارٹی نے یہ کہہ دیا ہے کہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جائیں, وہاں پر یہ جو ابھی انہوں نے لانچ کیا 2.0, اس پہ جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ڈیلی بیس کے اوپر یہ اس کے اوپر کریں گے. اب جتنی کاروائیاں کرتے ہیں ان کا بھی ڈیٹا ان کی ویب سائٹ سے آپ کو مل سکے گا, کتنے چلان کیے, کتنوں پہ کارروائی کی, کتنوں کو انہوں نے FIR دی, کتنے کو جیل میں بند کروایا. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اپنے بزنس پوائنٹ پر آپ گھر بیٹھے جو ہے اس کا لائسنس بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس ویب سائٹ پر. جی, وہ یہ ہے کہ اس کے متعلق سب سے پہلے آپ کو اگر ساری انفو ہوگی تو اسے پھر ہی آپ اپلائی کر سکیں گے. تو یہ انفو جو ہے, یہ انفارمیشن یہاں ویب سائٹ سے بالکل موجود ہے. آپ ان کی ویب سائٹ پر جاتے ہیں, وہاں پہ تمام معلومات, آپ لائسنس اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو لائسنس پہ کلک کریں, آپ کو یہ تمام جتنی بھی معلومات ہے وہاں سے مل جائیں گی. پھر اس کے اندر میڈیکل اور یہ آپ کو ایک ٹائم دیں گے. تو یہ جو موبائل اپلیکیشن لانچ کی گئی ہے اس کے لنک بھی ویب سائٹ پر مل جائیں گے؟ ہاں بالکل, بے شک, کیونکہ انہوں نے یہ کرنے کا مین مقصد ہی یہ تھا کہ آئے روز ان کے دفتر میں بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ رش دیکھنے کو ملتا تھا, جس کی وجہ سے کوئی اگر چھوٹی سی بھی بات ہے تو وہ ان کے ڈر کی وجہ سے, یعنی کہ ڈر تو پڑ جاتا ہے نا, جو عام شہری ہے جو جس نے کاروبار کرنا ہے تو اسے یہی تھا کہ ہمیں نا یہ ڈسٹرب نہ کریں, کیونکہ لائسنس جو ہے وہ ہر کسی کے پاس ہونا ضروری ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہاں پہ رش بہت ہی زیادہ دیکھنے کو ملتا تھا. انہوں نے جیسے ہی یہ جو ہے نا ایک ایسا اقدام ہے ان کا, تو ابھی یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کے جو آفس میں رش بڑھتا تھا وہ نہیں ہوگا, کیونکہ یہ لوگ گھر بیٹھے ہی اس کو سارا ریڈ کریں گے. اسے اچھا, ڈائٹ پلان اور ساتھ میں نیوٹریشن پلاننگ کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس ویب سائٹ پر ملیں گی. یہ کرائیٹیریا کیا ہے؟ یہ جتنے بھی دیکھیں کہ آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ جو دودھ استعمال کر رہے ہیں, جو گوالا آپ کو دے رہا ہے وہ ملاوٹ سے صاف ہے یا نہیں, آپ وہ بھی ان سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اور آپ کی جو کھا رہے ہیں آپ وہ آپ کتنی مقدار میں کھا سکتے ہیں, آپ کے جسم کے اندر جو آئل ہے آپ کا نیوٹریشن پلان جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے, تمام معلومات. ہاں جی, یہ تمام ویب سائٹ کے اندر انہوں نے رکھ دی ہیں تاکہ ہر کسی کو یہ علم ہو سکے کہ وہ آیا. اچھا, ایک بڑی مزیدار چیز جو ہے وہ لانچ کی گئی ہے کہ صارفین جو ہے وہ گھر بیٹھے فوڈ اتھارٹی کی اس ویب سائٹ سے فائدہ اٹھا سکیں گے, اس ایپ سے, اور گھر بیٹھے اپنے کھانوں کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں, ٹیسٹ کر سکتے ہیں. ٹیسٹ تو خیر کرتے ہی رہتے ہیں, ٹیسٹ کر سکتے ہیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. یہ کیا ہے, یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ میں بتاتا ہوں آپ کو. یہ دیکھیں کہ پیچھے جب سے راجہ لیب کے جو ہے وہ ہم کھانا ٹیسٹ کیسے کر سکتے ہیں گھر بیٹھے؟ میں بتاتا ہوں نا آپ کو. یہ راجہ جہانگیر انور نے جو ہے نا ابھی بہت ہی محنت کرنے کے بعد جتنی بھی آپ کی بڑی سوسائٹیز تھی لاہور کے اندر, جو VVIP سوسائٹیز تھی, جو دوسری سوسائٹیز تھی ادھر, تمام سوسائٹیز کے اندر انہوں نے فرنٹ ڈیسک قائم کیے. ان پہ جا کے اپنے نمائندے بھی بٹھائے. جو انٹرنشپ پہ ان کے پاس لوگ آئے تھے مختلف کالج یونیورسٹی سے, انہوں نے بھی ان میں پارٹیسپیٹ کیا. ٹھیک ہے, اس میں جتنے بھی ان کے کھانے کے سٹال تھے, جو بڑے مال تھے اور بیکریز تھی, جتنے کھانے کے شاپ تھی, وہ تمام کا ڈیٹا انہوں نے کلیکٹ کیا. اس پہ انہوں نے ان کو ٹیسٹ کر کے دیا. اور جتنی بھی سوسائٹیز کے اندر آپ کے کھانے اب جا رہے ہیں وہ باقاعدہ ٹیسٹ ہونے کے بعد وہ ڈلیوری جا رہی ہے گھروں میں. ٹھیک ہے, نمبر 1. اب آپ نے یہ بات پوچھی تھی کہ یہ کیسے ہم گھر بیٹھے اس کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں نا. میرے لیے یہ ایک ڈفرنٹ بات ہے. میں نے آج سے پہلے جو ہے وہ گھر بیٹھے جو ہے وہ کھانا ٹیسٹ نہیں کیا, ٹیسٹ تو کیا لیکن ٹیسٹ نہیں کیا, تو میں کیسے کر سکتی ہوں یہ؟ اب یہ پلان ان کا یہ تھا کہ اگر آپ ایک مثال کے طور پہ آپ نے کوئی بھی باہر سے پروڈکٹ منگوا لی ہے, کھانے کی اشیاء, چاہے وہ کوئی برگر ہے یا شاورما ہے, کچھ بھی, اس میں انہوں نے کچھ ایسی چیزیں لکھ دی ہیں ویب سائٹ کے اندر کہ یہ ایسے ہے یا ویسے ہے. اور اگر مثلا کہ یہ بھی آپ نہیں کر سکتے تو آپ باقاعدہ ان کی لیبارٹری سے فری آف کاسٹ وہاں پہ ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں. وہ آپ دودھ ٹیسٹ کروا لیں, دودھ گھر میں جو ہے وہ خالص آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, اس کو ٹیسٹ کرنے کا کیا طریقہ کار ہے, وہ ظاہری بات ہے کچھ ایسی ٹیکنیکس تو ہیں جو ہماری پرانی جو ہے وہ دادیاں نانیاں بھی بتایا کرتی تھی. وہ ٹیکنیک
ٹیکنیکس تو ہے، لیکن کیا فوڈ اتھارٹی نے ان ٹیکنیکس کو فالو کیا؟ کیونکہ مجھے ابھی میں نے اس ویب سائٹ کا وزٹ نہیں کیا. جیسے میں ظاہر ہے ویب سائٹ کا وزٹ کروں گی تو مجھے زیادہ اس کے بارے میں انفارمیشن ملے گی. تو جو ہمارے ناظرین اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ ضرور یہ فوڈ اتھارٹی کی ویب سائٹ وزٹ کیجیے گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ بہت ساری معلومات ایسی مل جائے جو آج سے پہلے آپ کے پاس نہ ہو. اور یہ پروگرام کرنے کا اور اویئرنیس دینے کا مقصد بھی یہی ہے کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے جہاں پر ان کے لیے لائیو کام کرنا جو ہے وہ مشکل ہو رہا تھا، اب انہوں نے اپنی ہر چیز جو ہے وہ ایک ویب سائٹ اور ایک ایپ کے ذریعے جو ہے وہ عام صارفین تک، عام لوگوں تک پہنچا دی ہے. اب یہ عام لوگوں کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس کو کیسے یوٹیلائز کرتے ہیں. اور شکایات درج کروانے کے حوالے سے بھی وہاں پر کوئی آپشن موجود ہے؟ جی، یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. یہاں پر انہوں نے ویب سائٹ کے اندر ہی یہ آپشن رکھ دیا ہے کہ پیچھے لوگوں کو یہ بڑا ہی مسئلہ آتا تھا کہ ہم اس کی شکایت کیسے درج کروائیں. ٹھیک ہے، وہ ایک ہیلپ لائن تھی، اس کے ذریعے وہ کروایا جاتا تھا، لیکن اس کا فالو اپ نہیں تھا ملتا. ٹھیک ہے، اب پراپر انہوں نے اس کے اندر ہی ساری آپشن رکھ دی ہیں کہ کمپلیننٹ اپنا وہ جہاں پہ اس نے کمپلین کیا ہے اس کا مکمل ایڈریس، اس کی لوکیشن، اس کی تصویریں اگر اس کے پاس ہیں تو وہ ساری ان کو بھیجیں گے. باقاعدہ جب کاروائی کی جائے گی تو وہ بھی ان کو دکھایا جائے گا کہ اس کے اوپر یہ کاروائی کر دی گئی ہے. باقاعدہ پھر اس صارف کو جو ہے نا وہ کال آئے گی کہ آپ اس سے سیٹسفائی ہیں، پھر اسے پوچھا جائے گا، پھر وہ اپنے ریمارکس دے گا کہ ہاں جی بالکل یہاں پر کاروائی ہو چکی ہے. اگر وہ یونٹ دوبارہ اس طرح کی گنونی حرکت کرتا ہے تو یہ محکمہ پہلے تو یہ ہوا کرتا تھا کہ ہم نے ریسنٹلی اس کے اوپر ایکشن لیا ہے اور ابھی ہم اس پہ کاروائی نہیں کر سکتے. پہلے یہ ہمیں اکثر سننے کو ملتا تھا جی ابھی تو 1 ماہ ہوا ہے، اس کو ہم نے فائن بھی کیا ہے، چلان کیا ہے اور ابھی ہم اس کے اوپر کاروائی نہیں کر سکتے. لیکن ابھی یہ جو راجہ صاحب ہیں یہ کافی اپنی محنت اس ادارے کے اندر کر رہے ہیں اور کافی چیزیں جو ہے نا وہ دیکھنے کو مل رہی ہیں، جو نئی چیزیں ہیں وہ متعارف کروائی جا رہی ہیں. کیونکہ دیکھیں پہلے صارفین کو بہت ہی زیادہ مشکلات ہوتی تھی، آئے سال ان کو لائسنس رینیو کروانا پڑتا تھا اور وہ اسی اسنا میں تھے کہ شاید ہمیں دیکھیں نا اب سب ڈیجیٹل ہو گیا ہے. جدید دور کے جدید تقاضے ہوتے ہیں. آپ اپنے جتنے بھی محکمے ہیں جب تک ان کو آئی ٹی ٹیمز جو ہے اس پہ نہیں ریلائی کریں گے یا آئی ٹی ٹیمز جو ہیں وہ اس پہ کام نہیں کریں گی، اس طرح کی ایپس یا اس طرح کی ویب سائٹس جو ہے وہ لانچ نہیں ہوں گی، تب تک بھرپور طریقے سے اپنی کارکردگی جو ہے وہ کوئی محکمہ ٹھیک نہیں کر سکتا. عام صارف کو جب تک آپ جو ہے وہ اپنے تک رسائی نہیں دیں گے، تب تک ایک عام صارف کی آواز جو ہے وہ آپ تک نہیں پہنچے گی، تب تک بھی آپ جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتے. تو محکموں کو اسٹیبل کرنے کے لیے یہ چیزیں بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی. یہ جو آج ہو رہی ہیں نا، دنیا کے ساتھ آپ کمپیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ترقی یافتہ ممالک کی صف میں آپ شامل ہونا چاہ رہے ہیں اور کام آپ کے جو ہے وہ زمین پہ رہنے والے بھی نہیں ہیں، دنیا چاند پر پہنچ گئی ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ آپ ان سب چیزوں کو جو آج ہو رہی ہیں یہ بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی. میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ ہر محکمے کا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے تاکہ وہ اسٹریٹجیز اور پالیسیز کو مینٹین کرتے ہوئے کچھ نئی چیزیں جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائے، جیسے کہ اس فوڈ اتھارٹی نے کروایا ہے. اور فوڈ اتھارٹی کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے شکایت درج کروانی ہے آپ ان کی ویب پر جا سکتے ہیں، ویب سائٹ پر، اور ساتھ ہی آپ ان کی ایپ کو جو آپ کی موبائل اپلیکیشن ہے اس کو آن کر سکتے ہیں اور وہاں پر آپ جو ہے وہ جا کر جتنا اس کو سمجھیں گے اتنا آپ کو اندازہ ہو جائے گا. کیونکہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ارد گرد گندا کھانا فروخت ہو رہا ہے جو کہ ناقص ہے اور انسانی صحت کے اصولوں کے خلاف ہے تو آپ اس پر آواز اٹھا سکتے ہیں. دیکھیں عثمان، آپ ہیں، میں ہوں، ہم پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، پروفیشنل اینکر پرسن ہوں میں، آپ ایک جرنلسٹ ہیں، آپ لوگ جو ہے وہ فیلڈ ورکر ہیں، آپ کام کرتے ہیں. تو ہم میں سے ہر وہ شخص جرنلسٹ بن سکتا ہے جو اپنے ارد گرد ہونے والی زیادتی پر اپنے موبائل کیم سے نظر رکھتے ہوئے میڈیا تک یہ بات پہنچاتا ہے، اس کو سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ آن کرتا ہے. یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. اگر کوئی محکمہ صحیح کام نہیں کرتا، اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسی زیادتی ہوتی ہے، آپ کا موبائل فون، آپ کا کیمرہ، آپ کے ہر چیز آپ کے پاس ہے، آپ اس سے ویڈیو بنائیں اور فوری طور پر اس کو جو ہے وہ ان لوگوں تک پہنچا دیں جو لوگ اس کو وائرل کر سکتے ہیں یا میڈیا تک پہنچا سکتے ہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے. اس میں 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ پہلے ہمیں فوڈ اتھارٹی اگر اپنا کام نہیں کرتی صحیح طریقے سے تو ایک عام آدمی تو اپنا کام کرے نا. میں وہی بتانے لگا ہوں کہ 2 چیزیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے اندر ابھی تک بھی وہ کالی بیڑے موجود ہیں جن کی وجہ سے یہ محکمہ ترقی نہیں کر پا رہا اور عام شخص کو جو انصاف ملنا ہے وہ نہیں مل پا رہا. سب سے پہلی وجہ یہ ہے اس کے اندر سے جو اس طرح سی کالی بیڑے ہیں ان کو بھی نکالنا پڑے گا. ان کے اوپر بھی یہ نظر ثانی کرنی پڑے گی کہ ایسے وہ کون سے عناصر ہیں جو اس کاروائی کو نہیں کرنا چاہتے اور جو صرف اپنی جیب گرم کرنے میں بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی یہ جو دودھ کا ایشو تھا ہمارے لاہور شہر میں یہ بہت ہی زیادہ ہے کہ ہر دوسری دکان پر ملاوٹ والا دودھ ہمیں مل رہا ہے. ٹھیک ہے. ابھی راجہ جہانگیر انور جو ڈی جی فوڈ اتھارٹی ہیں انہوں نے ایک بہت ہی اچھا انیشیٹو لیا ہے کہ جتنے بھی لاہور کے اندر ملک پوائنٹ ہیں
चाहे वो छोटी दुकान है चाहे वो बड़ी दुकान है, इन सब का डाटा कलेक्ट करने के बाद इनके पीछे तक जो है एक्सेस है वो होगी कि ये दूध कहाँ से आ रहा था, फिर वहां पर पहुंचेंगे, उनका दूध टेस्ट प्रोग्राम में बात करते आए हैं कि इनकी जड़ पकड़े कि ये जो नाकिस दूध फरोख्त हो रहा है ये आ कहाँ से रहा है, हाँ जी, ये सप्लाई कहाँ से आ रही है। ये पीछे प्रोग्राम में भी हमने किया था और ये भी इन तक ये बात पहुंची है और ये बड़ा एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है इन्होंने। और जो इनके पीआर हैं वो भी काफी जो है ना वो सुलझे हुए हैं और समझते हैं बात को बारीकी से, और उसके बाद वो डीजी साहब को बताते हैं, वो इसके ऊपर एक्शन लेते हैं। अब देखें कि ये दूध हुए सारे ही होते हैं, मगर ये पता नहीं कौन कौन से कामों में उलझे हुए होते हैं कि इनके पास जो है वो सही काम पर फोकस करने का टाइम नहीं होता। अच्छा, अब देखें कि दूध का जो इश्यूज है वो बहुत ही ज्यादा था। पहले हमें सुनने को ये मिला था कि दूध पैकिंग में आया करेगा, ठीक है, लेकिन अभी उसका प्रोसेस वो चल रहा है। अभी इन्होंने क्या किया है कि जितने भी पंजाब के अंदर डायरेक्टर जनरल के ऑफिस हैं वो मजीद बढ़ा दिए हैं, मजीद लोग इसमें हायर कर लिए हैं, ठीक है, बड़े लेवल पे। और वो क्या करेंगे, वो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसी तरह से वो कार्रवाइयाँ करेंगे। अभी मैंने आपको बताया कि जितने भी मिल्क शॉप हैं वो सब का डाटा ये कलेक्ट करेंगे, ये दूध कहाँ से आ रहा था उसकी वेरिफिकेशन करेंगे, उस दूध को बाकायदा टेस्ट करेंगे। बहुत बड़ा माफिया ही है। हाँ, अगर तो वो दूध जहाँ से इनको सप्लाई किया जा रहा है उसमें मिलावट ना हुई तो वो लोगों की अंतड़ियां किस तरह ये काट रहे हैं, मुख्तलिफ किस्म के नाकिस केमिकल मिला के और खतरनाक तरीन दूध पिला के बेचारे मासूम बच्चे लोग, बूढ़े लोग के जो ताकत हासिल करने के लिए, विटामिन डी हासिल करने के लिए जो है वो दूध पीते हैं जी, बोन स्ट्रांग होंगी, उनके अपने अंदर जो है वो उनकी अंतड़ियों का क्या हाल होता है, ये अंदर का निजाम जो है कैसे दरम बरम होता है, ये उन बेचारों को पता ही नहीं है। बिल्कुल। अब आ जाए भी नाकिस है। हाँ जी, अब आ जाए दूसरी बात पे। ये थी इनके जो इन्होंने अच्छे इकदाम किए हैं। अब देखें कि अवाम का भी हक बनता है कि वो बिना खौफ और डर, बगैर किसी अपने दिल में खौफ रखे, अगर किसी से दूध ले रहा है, उसे शक पड़ा है या उसने घर जाके उसको चेक किया है या वो उसको दूध मुनासिब नहीं लगा, तो वो अपने दिल को समझते हुए ये अहद करे कि मैंने इस बंदे की तस्वीर उतारनी है इस दुकान की, और मुझे किसी का डर नहीं है, क्योंकि ये आपने अपना हक लेना है। हाँ? ये आप अपने हक के लिए कम से कम खड़े जब तक नहीं होंगे, अदारा खुद आपके पास चलकर नहीं आएगा। ये आप भी बहुत ज्यादा कसूरवार हैं। अब अवाम का ये हक बनता है कि अगर कहीं पे भी आप देखते हैं कि ये बंदा मिलावट कर रहा है, आप बाकायदा उसके सामने तस्वीर बनाएं, ये आप मुतलका महकमे को जो है ना टैग करें। अगर उसके ऊपर कार्रवाई नहीं की जाती तो तब तो आप राइट पे हैं, लेकिन महकमा तो खुद कह रहा है कि हमें जब भी कोई कंप्लेन मिलती है हमारे पास उसका पूरा रिकॉर्ड होता है, हम पूरा रिकॉर्ड दिखाने के मजाज हैं कि जो भी कंप्लेनेंट हमें कंप्लेन करता है तो हम उसके ऊपर प्रॉपर कार्रवाई करते हैं, उसको सेटिस्फाई करते हैं। सच्चाई दिखाना उस्मान मुश्किल रह ही नहीं गया है। बिल्कुल। अगर तो देखें जहां पे मर्जी बैठ के वीडियो बना के वायरल कर दें, लेकिन कुछ लोग होते हैं कि वो कहते हैं अच्छा ये तो सारे ही कर रहे हैं, लेकिन ये आप मत भूलें कि ये आप अपने बच्चों के साथ, अपने वालिदैन के साथ और अपनी आने वाली नस्ल के साथ ज्यादती खुद कर रहे हैं। देखें हॉस्पिटलों में क्यों मरीज बढ़ते जा रहे हैं, मेन चीज तो हमारी जिस्म की जो एनर्जी है वही है ना, फूड से ही होती है ना। अगर आपको वो मिलावट से साफ पाक नहीं मिलेगी तो आप कैसे ये करेंगे। अभी देखें कि इनके बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव हैं। हज के लिए जो लोग गए थे वहाँ पे भी इन्होंने किटें तकसीम की सबको। अब इन्होंने क्या किया, अब दूसरी तरफ आ जाएं, अब इन्होंने कौन सी किट्स तकसीम की, ये जिसके अंदर ये इन्होंने लिखा था कि आप ये वाली खुराक लेंगे तो आपके जिस्म में ये वाली एनर्जी इतनी रहेगी, इतना पानी पिएंगे, न्यूट्रिशन, वो भी इन्होंने तमाम हाजियों को भी तकसीम की, जितने भी आपके बड़े बड़े शॉपिंग मॉल थे उन्होंने सबको तकसीम की। और हमें इन्होंने स्पेशल बुला के इसके ऊपर ब्रीफिंग दी और बाकायदा तौर पर बताया कि ये इस तरीके से। आप देखें ईद उल अजहा थी और लोगों ने जो है ना बजाय कुछ समझे सोचे अपनी सेहत के साथ जुल्म करते हुए गोश्त खाना था, जिसकी वजह से रुख करना पड़ना था हॉस्पिटल का। इसके ऊपर एक बहुत ही अच्छी और प्रॉपर गाइडलाइन दी गई थी जो आपके स्टमक को बाकायदा बताती है कि वो मसन के दूसरी तरफ जा रहा है कि आप कहीं हॉस्पिटल का शिकार। आपका हमारे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है नाज़रीन। पंजाब फूड अथॉरिटी की तरफ से लॉन्च होने वाली 2.0 विजन ये वेबसाइट जो है वो आपके बड़े काम आ सकती है। ये आपको कहीं भी इदारे तक कंप्लेन पहुंचाने में भी जो है वो मददगार होगी और साथ ही आपको न्यूट्रिशन डाइट के हवाले से भी आगाह करेगी। ये आपको बताएगी कि किस तरह पंजाब फूड अथॉरिटी जो है वो
وہ کام کرتی نظر آتی ہے، اور آپ خود بھی ذمہ دار ہیں۔ اگر آپ کے علاقے میں، محلے میں، سوسائٹی میں کہیں بھی کوئی ایسی چیز فروخت ہو رہی ہے، دودھ ہے یا کھانے پینے کی کوئی بھی ایسی چیز ہے جس پر آپ کو شک ہے کہ یہ خالص نہیں ہے، تو آپ فوری طور پر پنجاب فوڈ اتھارٹی کو یہ چیز جو ہے وہ ریکمنڈ کر سکتے ہیں، باقاعدہ طور پہ اس کی فوٹیج بنا کر جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں۔ اس ویب سائٹ کے تھرو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ انڈیویجول اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کوئی رسپانسبلٹی ہے، غلط دیکھتے ہوئے چپ ہو جانا یہ بھی بہت بڑی کمزوری ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم سب کو اپنا اپنا فرض ادا کرنا ہے، تبھی آگے بڑھے گا پاکستان۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، کل پھر سیم ٹائم سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی۔ اگر آپ سوشل میڈیا پر میرے پروگرام کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کوہ نور KKN نیوز کو جو ہے وہ جوائن کر سکتے ہیں، سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پہ یہ چینل آپ کو جو ہے ڈیلی بیسس پر ہماری تمام ویڈیوز اور پروگرامز کی ڈیٹیل بھی ملے گی۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر نبی خالق خان کے نام سے آپ میرا یوٹیوب چینل بھی جو ہے سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔